کشمیر شہادتوں کی داستان۔ کتنے کم عقل ہیں وہ لوگ جو یہ سمجھتے ہیں کہ کشمیر کی بہادر عوام کے دلوں میں جلنے والے آزادی کے شعلوں کو جبر و ستم کر کے بجھایا جا سکے گا۔ لہو کے دیوں سے بلند ہونے والے شعلے دشمن کے ناپاک عزائم کو خاکستر کر کے ہی بجھتے ہیں۔ کشمیری عوام برسوں سے اپنی جانوں کے نذرانے دے کر آزادی کے حصول کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں اور آزادی لے کر ہی دم لیں گے۔ بھارتی فورسز کے ہاتھوں کشمیری حریت پسند نوجوان رہنما مظفر وانی شہید کی شہادت کو ایک سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا ہے، لیکن کشمیریوں کے حوصلے آج بھی مضبوط ہیں اور وہ ڈٹ کر بھارتی جارحیت کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ بزدل بھارتی فورسز پابندیاں لگا کر کشمیریوں کے حوصلے پست کرنا چاہتی ہیں، حالانکہ کشمیر کی غیور عوام بھارتی فورسز کی پابندیوں کو کسی خاطر میں نہیں لاتے۔ غیور کشمیری قوم بھارتی فورسز کی تمام تر شفافیت کے باوجود آج بھی نہ صرف پوری ہمت و استقامت کے ساتھ سینہ تانے کھڑی ہوئی ہے بلکہ اسلحے سے لیس بھارتی فورسز کو ناکو چنے چبوا رہی ہے۔ برہان مظفر وانی کی شہادت نے تحریک آزادی کشمیر میں ایک نئی روح پھونک دی ہے۔ کشمیری عوام بھارتی فورسز کے سامنے سیسا پلائی دیوار بن گئی اور ڈٹ کر ان کا مقابلہ کرنے لگی۔ قابض فورسز نے برہان وانی کی شہادت کے بعد ایک سال میں شفاقیت کا بھرپور مظاہرہ کرتے ہوئے 20,000 سے زائد کشمیریوں کو پیلٹ گنز کا نشانہ بنایا، 150 کشمیریوں کو شہید، 18,000 سے زائد کو زخمی، 2,200 افراد کو بصارت سے محروم، 11,000 کشمیریوں کو گرفتار کیا، 17,000 رہائشی مکانات اور 6,500 گاڑیوں کو نقصان پہنچایا۔ بھارتی فورسز نے ہر طرح کا ظلم کشمیری عوام پر کیا، مگر کشمیری عوام پیچھے نہیں ہٹے۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فورسز کے مظالم روز بروز بڑھتے چلے جا رہے ہیں، تو دوسری جانب کشمیری بھی آزادی کی تحریک کو زندہ رکھنے کے لیے شہادتوں کی تاریخ رقم کرتے چلے جا رہے ہیں۔ بھارتی فوج نے کشمیریوں پر ہر قسم کا ظلم و ستم آزما کر دیکھ لیا، یہاں تک کہ پیلٹ گن کا بھی بے دریغ استعمال کر کے کشمیریوں کے جذبہ حریت کو دبانے کا حربہ آزمایا، مگر ہر کشمیری کا لہو ایندھن بن کر آزادی کی اس شمع کو مزید فروزاں کرتا چلا جا رہا ہے۔ برہان وانی کی شہادت کے بعد کشمیری مزید عزم و ہمت کے ساتھ بھارتی جارحیت کے سامنے سینہ تان کر اور ڈٹ کر کھڑے ہیں۔ بھارت کی موجودہ انتہا پسند حکومت کی غلط فہمی تھی کہ چند ایک کشمیریوں کی شہادتوں کے بعد اس تحریک کی شدت میں کمی آ جائے گی اور کشمیری بھارتی حکومت کے سامنے سرنگو ہو جائیں گے، مگر کشمیریوں نے جذبہ حریت کے علم کو بلند رکھ کر بھارتی حکومت کی غلط فہمی دور کر دی ہے۔ بھارت نے قیام پاکستان کے بعد سے ہی کشمیریوں کے جذبے کو کچلنے کی کوشش کی، لاکھوں مسلمانوں کو شہید کیا، ہزاروں کشمیری ماؤں بہنوں اور بیٹیوں کی عصمت دری کی گئی، بچوں اور بوڑھوں کو وحشیانہ تشدد کا نشانہ بنایا گیا، لیکن کشمیریوں کے دلوں سے آزادی کے جذبے کو نہیں نکال سکا۔ اس سارے منظرنامے میں عالمی برادری کی مجرمانہ خاموشی لمحہ فکریہ ہے۔ بھارت نے جبر اور قہر اور دہشت گردی کے سارے ریکارڈ مات کر دیے ہیں، اس کے باوجود ساری دنیا بھارت کی اس دہشت گردی پر خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے۔ مغربی ممالک میں ایک شخص کی جان بھی کسی دہشت گردی کے واقعے میں چلی جائے تو پوری دنیا میں شور مچ جاتا ہے، لیکن کشمیریوں کی جانوں کی شاید کوئی قیمت نہیں ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی افواج کے مظالم اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر عالمی برادری کی خاموشی افسوسناک ہے۔ کشمیر کے معاملے میں عالمی برادری نے ہمیشہ مجرمانہ کردار ادا کیا ہے۔ مقبوضہ جموں کشمیر سے متعلق کشمیر کی ایک انسانی حقوق تنظیم کی ایک تحقیقاتی رپورٹ کے مطابق مقبوضہ جموں کشمیر میں بھارتی فوجیوں نے ریاستی دہشت گردی کی جاری کاروائیوں میں جنوری 1989 سے اب تک 95,136 بے گناہ کشمیریوں کو شہید کیا ہے، جن میں 7,245 کو دوران حراست شہید کیا گیا۔ ان واقعات سے 22,788 خواتین بیوہ، 1,07,800 بچے یتیم، 10,229 خواتین کی بے حرمتی، 8,000 سے زائد افراد کو حراست کے دوران لاپتہ، 1,06,025 عمارتوں کو تباہ، ہزاروں نوجوانوں کو گرفتار، جبکہ کالے قانون پبلک سیفٹی ایکٹ کے تحت سینکڑوں کشمیریوں کو مختلف جیلوں میں قید کیا گیا، 1,36,000 سے زائد کشمیریوں کو حراست میں لیا گیا۔ دہشت گردی اور بدامنی کا الزام لگا کر اس دوران کشمیریوں کے 1,00,000 سے زائد گھروں کو بھی مسمار کر دیا گیا۔ بھارت نے کشمیری عوام میں جدوجہد آزادی کی روح سرے سے ختم کرنے کے لیے کشمیریوں کی نسل کشی کا سلسلہ جاری رکھا ہوا ہے۔ شہید کیے جانے والوں میں بڑی تعداد ان بے قصور افراد کی ہے جن کا قصور فقط ان کا کشمیری ہونا ہے۔ بھارتی افواج کی طرف سے کشمیر میں ہونے والے مظالم پر دنیائی انسانیت چیخ رہی ہے، مگر کسی کے بھی کان پر کوئی جوں تک نہیں رینگتی۔ پاکستان نے مقبوضہ کشمیر میں ہونے والے بھارتی افواج کے مظالم کی جانب اقوام متحدہ اور عالمی برادری کی بارہا توجہ دلائی، مگر اقوام متحدہ بھی اس سلسلے میں روایتی بیان بازی سے کام لے رہی ہے۔